अस्सलाम वालेकुम। आज की कहानी मुनाफिक चेहरा। शहर अजीब रवैयों से भरा हुआ था। हर शख्स अलग नकाब ने घूम फिरता था। कुछ लोग हंसकर जख्म देते और कुछ खामोश रहकर तोड़ देते थे। इस शहर में साहिल रहता था। सादा मिजाज और नरम दिल लड़का। वो जल्दी सब पर यकीन रखता था। लोग उसे आदत से फायदा उठाते। बचपन से तन्हाई साथ रहती थी। घर में अक्सर झगड़ रहते थे। वालिद सख्त लहजे में बात करते, वालदा खामोश रहना चाहती। साहिल अंदर ही अंदर टूटता गया, मगर अकेले बस सुकून रहता था। वो दूसरों के लिए आसानी चाहता था, अपने दर्द किसी को न बताता। वक्त ऐसा ऐसा गुजरता का साहिल तालीम मुकम्मल करके निकल आया। अब वही दफ्तर में काम करने लगा, जहाँ हर शख्स मसला भी मसला था। वहाँ लोग आज सामने इज्जत देते थे, पीछे मजाक उड़ाते थे। शायद अब सब कुछ महसूस कर लेता, मगर खामोश रहने को बेहतर समझा। इस दफ्तर में महा भी थी। बहुत नरम मिजाज की लड़की थी। सब लोग उसे तारीफ करते थे। वह हर एक से खंदा पेशानी से रहती थी। साहिल ने पहली बार महसूस किया कोई इसे तवज्जो से सुनता है। माँ अक्सर उसके पास बैठती, छोटी छोटी बातें शेयर करती। शायद आस्ते आस्ते पर यकीन रखने लगा और दिल की बातें कहने लगा। उसे लगा जैसे शायद साथ मिल गया, शायद जिंदगी बदलने वाली है। माँ अक्सर फिक्र जाहिर करती थी, तुम बहुत खामोश रहते हो साहिल, लोग तुम्हें गलत समझने लगते हैं, कभी खुद के लिए भी जिया करो। ये जुमला साहिल को अच्छे लगने लगे। वो खुद को अहम महसूस करने लगा। उसे लगा कि कोई समझता है उसके अंदर छुपा खौफ। पुराना दफ्तर में एक और शख्स था जिसका नाम फहाद था। वो हर वक्त हंसता रहता था, मगर आंखों में गुरूर नुमाया था। फहाद सबसे दोस्ती रखता था, लेकिन दिल में हसद भरा रहता था। वो दूसरों की कमी बर्दाश्त न करता था और साजिशें करता था। शायद हम शुरू में समझ ना पाया, फहाद अंदर से मुख्तलिफ इंसान। एक दिन उसने महसूस किया लोग उसे अजीब नजरों से देखते हैं। कुछ साथी को सरगोशी करते रहते हैं, कुछ अचानक खामोश हो जाते हैं। शायद की शदीद उलझन में रहने लगा। आखिर मसला क्या है समझ ना आया। फिर एक शाम हकीकत सामने आई। एक साथी ने रात बताया कि फहद दफ्तर में बातें फैला रहा है कि साहिल मगरूर और मतलबी लड़का है। ये सुनकर साहिल टूट सा गया, क्योंकि वो फहद पर यकीन करता था, उसे अपना अच्छा दोस्त समझता था, मगर हकीकत बिल्कुल मुख्तलिफ निकली थी। अगले दिन साहिल ने पूछा, फहद तुम मेरे बारे में क्यों बोलते हो? फहद हंसकर बात बदल गया, खुद को मौसम जाहिर करने लगा। साहिल खामोश वापस आ गया। उसे पहली बार एहसास हो गया हर मुस्कुराहट सच्ची नहीं होती, कुछ चेहरे से धोखा देते हैं। इधर महा मुसलसल करीब आ रही थी। वो साहिल की कमजोरी समझ चुकी थी। साहिल अपनी परेशानी बढ़ाता था, माँ खामोशी सुन लेती थी। एक दिन दफ्तर में एक बड़ा मसला पेश आया। एक अहम फाइल गायब हो गई। इंतजामिया शदीद गुस्से में आ गई। सब मुलाजिम से पूछ हुई। अचानक इल्जाम साहिल पर आ गया, क्योंकि आखिर बार वही मौजूद था। साहिल हैरान खड़ा सुनता रहा। उसे अपनी सफाई देना नहीं आया। लोग फौरन से दूर हो गया, किसी ने इसका साथ ना दिया। हत्या कि महा भी खामोश बैठी सब तमाशा देखती। साहिल को सबसे ज्यादा दुख महा की खामोशी ने पहुंचाया। वो चाहती तो हकीकत बता सकती थी, क्योंकि असल बात उसे मालूम थी, मगर उसने नजरें चुरा दी थी, जैसा कुछ हुआ ही ना हो। साहिल अंदर से लड़कने लगा, एतमाद ऐसा संबंधने लगा। कई दिन तशवीश चलती रही। साहिल शदीद जहनी दबाव में था और हर रात देर तक जागता था, सोचों में खोया रहता था। फिर एक दिन हकीकत सामने आई कि दफ्तर के कमरे चेक किए गया। असल मुजरिम कोई और निकला। इल्जाम झूठा साबुत था। मुकम्मल तौर पर इंसान ने साहिल से मदद चाहिए, मगर वो अंदर से टूट चुका था। पहले जैसे शक ना रहा। वो अब हर चेहरा पर रखने लगा था। इस वाक़े के बाद कुछ दिन बाद साहिल ने इत्तेफाकन एक बात सुनी कि महा और फहद साथ बैठे थे और दोनों इसी पर हंस रहे थे। महा कह रही थी कि धीमे लहजे में साहिल बहुत आसान इंसान है, वाकई जो भी उससे कहो मान लेता है, ऐसे लोग दुनिया में कम होते हैं। फहद जोर से हंसने लगा। फौरन साहिल दरवाजे के पीछे खड़ा था, उसके कदम जैसे रुक गए हों। साहिल बोझल और सांसें बोझल होने लगे। इस लम्हे से सब समझ लिया कि महा की हमदर्दी से दिखावे की थी, वो कभी मुखलिस नहीं थी, बस जज्बात से खेल रही थी। साहिल खामोशी से वापस आ गया था। उस रात ने बहुत सोचा, लोग आखिर इतने क्यों बदल जाते हैं, क्यों सच्चे दिल तोड़ देते हैं आसानी से। वो सुबह दफ्तर देर से पहुंचा। चेहरे पर सच अजीब संजीदगी मौजूद थी। वो कम बात करने लगा, हर चीज फासले से देखता था। महा ने कई बार बात करना चाहिए, मगर साहिल मुख्तसर जवाब देता था। वो आंखों में झूठ पहचानता था और खामोशी दूर हो जाता था। फहद ने भी माहौल बदलते देखा, मगर वो भी हंस देता था। ऐसे लोग एहसास खो देते हैं, उन्हें दूसरों के दर्द का एहसास नहीं होता। कुछ वक्त कुछ और आगे बढ़ता गया। साहिल अब बहुत
ساحل اب خود میں رہتا تھا مگر اندر کہیں شدید خالی پن تھا۔ مسلسل بڑھتا گیا۔ ایک شام وہ گھر لوٹا، راستے میں ایک بوڑھا ملا، کمزور ہاتھ اور تھکیا نظروں میں۔ وہ شخص وہ سڑک کنارے میں بیٹھا ہوا تھا۔ ساحل اس کے پاس گیا، رکا اور خیریت پوچھی نرمی سے۔ بوڑھے نے ہلکی سی مسکراہٹ دی، پھر دھیرے دھیرے لہجے میں بات کی۔ بیٹا، لوگ چہرے بدل لیتے ہیں مگر کردار دیر سے ظاہر ہوتا ہے۔ جو جلدی پہچان جائے خوش قسمت ہے، جو دور کرے اکثر ٹوٹ جاتے ہیں۔ یہ الفاظ ساحل کے دل میں اترے، اسے لگا جیسے کوئی سمجھ گیا اس کے اندر چلتا شور پرانا جو برسوں سے خاموش بیٹھا تھا۔ اگلے دن میں ساحل بدلنے لگا۔ وہ ہر شخص کے لیے حاضر نہیں رہتا تھا، ہر وقت ہرگز وہ اپنی عزت سمجھنے لگا تھا۔ دفتر میں لوگ حیران تھے کیونکہ پہلا والا مسائل بدل چکا تھا، اور وہ نرم ضرور تھا مگر مضبوط حدیں قائم رکھنے والا انسان۔ ماں نے ایک دن پوچھا، کیا تم مجھ سے ناراض ہو؟ ساحل نے سکون سے جواب دیا، ناراضگی وقتی ہوتی ہے، اعتماد مستقل ہوتا ہے۔ ماں چند لمحے خاموش سے، پھر نظریں جھکا کے چلے گئی۔ شاید پہلی بار سے ساس نے کچھ کھو دیا۔ ادھر فہد مسلسل تنہا ہونے لگا۔ لوگ اس کی حقیقت جان چکے تھے، کوئی اب اس پہ یقین نہ کرتا تھا اور سب فاصلے رکھنے لگے۔ ایک وقت ایسا بھی آیا جب فہد مشکل میں پھنس گیا۔ انتظامیہ اس سے ناراض ہوئی کیونکہ اس کی سازشیں پکڑی گئی تھی۔ وہ سب کے پاس مدد مانگنے گیا مگر کوئی ساتھ نہ تھا۔ آخر وہ ساحل کے پاس پہنچا اور دھیمی آواز میں معافی مانگی۔ ساحل کافی دیر خاموش بیٹھا۔ اس کے دل میں درد موجود تھا مگر نفرت اب باقی نہ رہی۔ وہ تھک چکا تھا نفرت کر کے۔ اس نے آہستہ سے اتنا بولا، جو لوگ دوسروں کو گراتے ہیں ایک دن خود بھی گر جاتے ہیں۔ زندگی حساب ضرور لیتی ہے آخر۔ فہد کی آنکھیں جھک گئی۔ فوراً شاید سے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا مگر کچھ نقصان واپس نہ آیا۔ کچھ رشتے ہمیشہ ٹوٹ جاتے ہیں۔ ساحل نے دل صاف کر لیا مگر افراد سے برقرار رکھا۔ ہمیشہ وہ اب لوگوں کو سمجھ چکا تھا، اپنی خاموشی سنبھالنا سیکھا تھا۔ کچھ عرصے بعد اس کی زندگی میں ایک نئی تبدیلی آئی۔ دفتر میں ایک نئی ملازمہ شامل ہوئی جس کا نام عروج تھا۔ عروج باقی لوگوں سے مختلف تھی۔ وہ کم بولتی مگر سچی لگتی تھی، کبھی ضرورت سے زیادہ قریب نہ آتی تھی اور نہ جھوٹی تعریف کرتی۔ ساحل شروع میں محتاط رہا کیونکہ وہ پہلے ہی ٹوٹ چکا تھا مگر عروج نے کبھی جلد بازی نہ کی اور احترام سے پیش آتی رہی۔ ایک دن اس نے ساحل سے پوچھا، تم اتنے دور کیوں رہتے ہو؟ لوگوں سے ڈرتے ہو یا خود کو بچاتے ہو؟ ساحل چند لمحے خاموش تھا، پھر دھیرے لہجے میں بولا، دونوں باتیں شاید سچ ہے۔ لوگ بدلتے دیر نہیں لگاتے ہیں کبھی۔ عروج نے سکون سے پاس سنی، پھر ہلکی آواز میں بولی، سب لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے، کچھ چہرے واقعی صاف ہی ہوتے ہیں۔ یہ جملہ ساحل کو عجیب لگا کیونکہ برسوں بعد کسی نے یقین دلانے کی کوشش کی تھی کہ دنیا مکمل بری نہیں ہوتی۔ وقت کے ساتھ دونوں قریب آ گئے مگر اس بات ساحل مختلف تھا۔ وہ جذبات چھپانا سیکھ چکا تھا اور ہر بات فوراً نہیں کہتا تھا۔ عروج اس کیفیت کو سمجھتی تھی۔ وہ کبھی سوالوں سے تنگ نہ تھی، خاموشی کا احترام کرتی تھی۔ اس بات نے ساحل کو بدل دیا۔ پہلی بار سے محسوس ہوا، سچا انسان شور نہیں مچاتا، وہ خاموش رہ کر بھی ساتھ دیتا ہے اور وہ مشکل وقت میں پہچانا جاتا ہے۔ ایک شام ساحل بہت پریشان تھا۔ گھر میں والد کی طبیعت خراب تھی، مالی مسائل شدید بڑھ گئے تھے، وہ مسلسل ذہنی دباؤ میں تھا۔ عروج نے چہرہ دیکھ کر پوچھا مگر ساحل نے بات ٹال دی۔ چند گھنٹوں بعد سے معلوم ہوا کہ ساحل ہسپتال میں موجود ہے۔ فوراً وہاں پہنچی بغیر کسی دکھاوے کے، خاموشی سے تمام ضرورت پوری کرنے لگی۔ یہ دیکھ کر ساحل حیران ہوا۔ اسے پہلی بار یقین ہوا کہ ہمدرد منافق نہیں ہوتا، کچھ لوگ واقعی مخلص ہوتے ہیں اور بغیر مطلب ساتھ نبھاتے ہیں۔ چند دن بعد والد بھی بہتر ہوئے اور ساحل کے دل کا بوجھ ہلکا ہوا۔ آہستہ آہستہ اس نے عروج کا شکریہ ادا کیا۔ عروج نے صرف اتنا کہا، رشتے احساس سے زندہ رہتے ہیں، دکھاوے سے فاصلہ بڑھتا ہے۔ یہ سن کر ساحل نے مسکرا دیا۔ اس رات وہ دیر تک جاگتا ہے مگر اس بات درد کم تھا کیونکہ اسے سمجھ آ گئی تھی کہ وہ ہر چہرہ منافق نہیں ہوتا۔ ہمیشہ زندگی نے اسے بہت کچھ سکھایا تھا، خاص طور پر لوگوں کی پہچان، اور وہ جلدی اعتماد نہیں کرتا مگر دل کے دروازے بند نہیں کیے تھے اس نے مکمل طور پر، کیونکہ جان چکا تھا کہ آخر اگر سب لوگ جھوٹے ہوتے تو دنیا تو سچی اب تک مر چکی ہوتی۔ کئی مہینے بعد دفتر کا ماحول بھی کافی بدل چکا تھا۔ اب فہد خاموش رہتا تھا اکثر، ماں اگلا شعبے میں منتقل ہو چکی تھی۔ بغیر کچھ کہے ساحل نے پیچھے مڑ کر نہ دیکھا کیونکہ کہانی ختم ہو چکی تھی اور یہی بہتر محسوس کر رہا تھا۔ ایک دن عروج نے مسکرا کر پوچھا، اب تم خوش رہتے ہو؟ ساحل نے کچھ لمحے سوچا اور دھیمی آواز میں جواب دیا، میں اب لوگوں سے کم توقع رکھتا ہوں، اس لیے پرسکون رہتا ہوں۔ جو سچے ہوتے ہیں وہ ساتھ رہیں، جو جھوٹے ہوتے ہیں دکھاوے ہیں۔ عروج ہلکے لہجے میں مسکرائی، پھر دونوں خاموش چلتے رہے۔
شہر ویسے ہی شور سے بھرا اور چہرے ویسے ہی بدلتے تھے، مگر ساحل بدل چکا تھا۔ اب وہ مسکراہٹ پر یقین نہیں رکھتا تھا، ہر اور نہ ہمدردی کو محبت سمجھتا تھا۔ ہرگز کبھی اس نے سیکھ لیا تھا کہ آخر منافق لوگ الفاظ اچھے رکھتے ہیں مگر رویے سخت ظاہر کرتے ہیں، اور سچے لوگ کم ہوتے ہیں اور لیکن دل صاف رکھتے ہیں ہمیشہ۔ اس حقیقت نے ساحل کو مضبوط بنا دیا اندر سے ہمیشہ کے لیے، اور پہلے جیسا کمزور نہ رہا، کیونکہ اس نے سمجھ لیا کہ یہ بدل سکتے ہیں ہر لمحے، اور ایک کردار آپ کے سامنے آ ہی جاتا ہے، اور یہی زندگی کا اصل سبق ہے۔